میں جب سے ब्याह कर ससुराल आई थी, मेरा शौहर मुझे अपने घर के एक कमरे में न जाने देता। कहता कि तुम्हें मेरे सर की कसम इस कमरे में कभी न जाना। आज वो घर नहीं था। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस कमरे में जाकर अपने शौहर की चीज़ों की तलाशी लूँ। शक तो औरत की फितरत में शामिल है। मैं अपना अरमान पूरा करने ही लगी थी कि घर के दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक होने लगी। मैंने जाकर दरवाज़ा खोला तो मेरा शौहर हाँफता काँपता अंदर दाखिल हुआ, पर आज उसका हुलिया अजीब सा था। मैंने देखा वो डर के मारे कहीं इधर उधर भी नहीं जा रहा था। घर के अंदर आकर यूं दबक कर बैठ गया जैसे कि मेरे शौहर को किसी का खतरा हो। मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ। कहने लगा कुछ भी नहीं, बस आइंदा से मैं घर से बाहर नहीं जाऊंगा। मैं हैरान थी कि ऐसी क्या बात हो गई कि अचानक घर से 12-12 घंटे बाहर रहने वाला मेरा शौहर आज घर के अंदर आते ही औरतों की तरह छुप कर बैठ रहा है। मैंने उससे बहुत पूछा लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। फिर मैं वापस उसके कमरे में जाने लगी। बोला, कहाँ जा रही हो? मैंने कहा, आज मैंने तुम्हारा वो कमरा खोल लिया है, अब बस बहुत हो गया। मुझ में मज़ीद सब्र नहीं कि मैं उसे ऐसे ही देखती रहूं। तुम मुझे बता क्यों नहीं देते कि उस कमरे में क्या है? मियाँ बीवी तो एक दूसरे का लिबास होते हैं। तुम कैसे इंसान हो जो अपनी बीवी से भी राज रखते हो? ये सुनकर मेरा शौहर रोने लगा। बोला कि चलो आज मैं उस कमरे में चलकर खुद तुम्हें अपनी हकीकत बताता हूँ और कहानी भी सुनाता हूँ। मैंने उसका हाथ थाम लिया। मैं खुश हुई कि आखिर वो मुझे कोई बहुत अहम राज बताने वाला है, पर मैं क्या जानती थी कि ये राज सुनने के बाद मैं अपने शौहर के साथ रहना भी नहीं चाहूँगी। खैर, मैं कमरे में जब दाखिल हुई, कमरे का बाकी सामान देखकर ही मैं आधी कहानी समझ गई थी, पर यह सिलसिला इतना मुख्तलिफ होगा सोचा नहीं था। मेरा शौहर एक संदूक पर बैठा बिखरी हुई चीज़ों को देखने लगा और फिर मेरे आगे हाथ जोड़कर बोला, खुदा के लिए अब तुम भी मुझे छोड़कर मत चली जाना। मैं तुम्हें जो बात बताऊंगा उसे गौर से सुनना। यूँ मैं उसकी कहानी सुनने लगी। आज से तकरीबन 5 साल पहले की बात है। मेरा नाम सरमद नहीं, अनवर हुआ करता था। मैं रात के एक अंधेरी पहर अपने घर से निकला। आज मैं ये इरादा तय करके निकला था कि मैं अपने घर वालों को भूखा नहीं सोने दूंगा। अगरचे मेरे घर वाले अच्छा खासा कमाते थे, पर फिर भी वो खुद पर खर्च नहीं करते थे। न जाने उन्हें किस बात का खौफ था। जल्द ही मैं उस घर पर पहुंच गया जहां आज मैंने डाका डालना था। मैंने ये बात किसी और को नहीं बताई थी, न ही मैं कोई ऐसा प्रोफेशनल चोर था। मैंने सोचा था कि बस डाका डालने के बाद मैं ये काम ख़त्म कर दूंगा और कोई और काम शुरू करूंगा। पर कहते हैं कि कुदरत को कुछ और मंजूर होता है, इंसान कुछ और सोचता है। मैंने बंगले का अच्छी तरह जायज़ा भी ले लिया था। यहाँ पर सिर्फ एक औरत रहती थी। सच पूछो तो मेरी नीयत माल के साथ साथ उस औरत पर भी ख़राब थी। मैं डरते हुए आगे बढ़ रहा था। वो औरत अक्सर बालकनी से नीचे रेहड़ी वालों को रोक रोक कर उनसे सौदा लिया करती थी। तभी से मैं उसका शिदाई हो गया था। मेरे पास इतने पैसे तो थे नहीं कि मैं एक खूबसूरत लड़की से शादी करता। मैंने सोचा मैं अपने अरमान इसी से पूरे कर लूँगा। मैं उसके ख्यालों में डूबा। कब बंगले तक पहुँचा मुझे पता ही नहीं चला। खुशकिस्मती से आज तो बंगले का चौकीदार भी नज़र नहीं आ रहा था, यानी कि आज तो मौका गनीमत था। मैं बंगले की पिछली दीवार को फलांगने की नीयत से आगे बढ़ा। दीवार के उस हिस्से पर खारदार तारें भी कुछ खास नहीं थीं। शायद बच्चों ने खेल कर कर उन्हें ख़राब कर दिया था। मैंने जैसे ही वहाँ से अंदर छलांग लगाने की कोशिश की, मेरी नज़र सामने दरवाजे पर पड़ी जो कि खुला हुआ था और हल्की सी रोशनी बाहर आ रही थी। मैंने सोचा अंधेरे में जाने की बजाय अच्छा है कि मैं यहीं से अंदर जाऊं। पर मैं जैसे ही उस दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ, मुझे एक औरत के हंसने की आवाज़ें आईं। मैं समझ गया कि ये वही महजबी है जिसने मुझे बेचैन कर रखा है। मैं दीवार के साथ लगता हुआ आहिस्ता आहिस्ता उसके कमरे की तरफ बढ़ा। उसके हंसने की आवाज़ें तेज़ होती जा रही थीं। फिर जैसे ही मैंने दरवाजे से अंदर झांका तो मैं अपने आप पर पछताने लगा कि ये मैंने क्या कर दिया। वो औरत तो उस वक्त अपने शौहर के साथ थी। उसका शौहर उसे हंसा रहा था और वो खूब कहकहे लगा रही थी। इन दोनों का चेहरा दरवाजे ही की तरफ था, बल्कि शायद वो उठकर दरवाज़ा बंद करने के लिए बिस्तर से ऊपर उठा था
کہ اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ آدمی آگے بڑھ کر مجھے گریبان سے پکڑنے ہی لگا تھا کہ میں وہاں سے بھاگ گیا۔ وہ فوراً باہر نکلا، تیزی سے بھاگتا ہوا میرے پیچھے آیا اور اس نے اپنے بنگلے کی ساری روشنیاں جلا دیں۔ تب تک میں دیوار پھلانگ چکا تھا، پر اس نے فوراً ہی اپنے چوکیداروں کو آواز لگا کر جگا دیا۔ بنگلے کی چاروں طرف سے چوکیدار میرے پیچھے بھاگنے لگے۔ آس پاس کی روشنی بھی جل اٹھی تھی۔ میرے بھاگنے کے کوئی چانسز نہیں تھے، لیکن میں پھر بھی بھاگنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ البتہ ایک چریرے بدن والا چوکیدار میرے پیچھے دوسری چوکی تک آ گیا۔ یہاں پر بات ختم نہیں ہوئی تھی، وہاں سے اس نے ایک پولیس والے کو آواز دی۔ شاید یہ بڑے بنگلے کے چوکیداروں کو پولیس والے بھی جانتے ہوتے ہیں۔ اس نے بھی مجھے دیکھ لیا اور یہ دونوں میرے پیچھے بھاگے۔ بھاگتے ہوئے میرا سانس پھول رہا تھا۔ میں نے تو صبح سے روٹی بھی نہیں کھائی تھی، جانتا تھا کہ میں زیادہ دیر بھاگ نہیں سکوں گا، اس لیے کسی دروازے کو دیکھ رہا تھا، کوئی دروازہ کھلا ملے اور اس کے اندر گھس جاؤں۔ تبھی ایک گلی سے گزرتے ہوئے میری نظر خواتین کے بیوٹی پارلر پر پڑی۔ میں نے سوچا کہ یہاں تو کوئی نہیں جاتا ہوگا، مردوں کی کیا مجال کہ وہ خواتین کے بیوٹی پارلر میں جائیں، اور بیوٹی پارلر ہر وقت کھلا رہتا ہے۔ میں نے وہاں پر چھپنے کا ارادہ کر لیا، پر میں بڑی چالاکی سے پردے کے پیچھے چھپ کر بیٹھا رہا۔ تب تک وہ پولیس والا اور سپاہی آگے چلے گئے اور میں بیوٹی پارلر کے اندر سے نکلنے ہی لگا تھا کہ ایک عورت نے مجھے دیکھ لیا۔ بولی کہ میاں تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا باجی مجھے معاف کر دیں، میں یہاں پر صرف اپنے بال کٹوانے آیا ہوں۔ بولی کہ تجھے شرم نہیں آئی، تو عورتوں کے بیوٹی پارلر میں گھس آیا۔ میں نے کہا میں آپ کو 10,000 روپے دوں گا، بس صرف میرے بال کاٹ دیں، مجھے اصل میں عورتوں کی طرح بال بنوانے ہیں۔ یہ بات کہہ کر میں نے اسے منا تو لیا تھا، میں کیونکہ صرف وہاں پر کچھ وقت گزارنا چاہتا تھا، وجہ یہ تھی۔ اس نے میری طرف دیکھا، پھر اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد باہر آئی اور کہنے لگی اندر آ جاؤ۔ شاید اس نے پارلر سے باقی لڑکیوں کو بھیج دیا تھا، ویسے بھی رات کا وقت تھا اور یہ پارلر بند ہونے لگا تھا۔ 2 ہٹی کٹی اور بھی عورتیں موجود تھیں، شاید اس کی حفاظت کے لیے۔ خیر اس نے مجھے کرسی پر بٹھایا، مجھ سے بولی کیسے بال کٹواؤ گے؟ میں نے کبھی مردوں کے بال نہیں کاٹے۔ وہ شادی شدہ عورت لگ رہی تھی، کہنے لگی کہ جلدی بتاؤ، اگر کسی نے دیکھ لیا کہ ہم نے یہاں پر ایک لڑکے کو بٹھا رکھا ہے تو قیامت آ جائے گی، ہم سے کوئی عورت بال نہیں کٹوائے گی۔ میں نے کہا آپ بس عورتوں کی طرح میرے بال بنا دیں۔ بولی کہ کیوں، تو نے عورت بننا ہے؟ بس یہ سنتے ہی میرے ذہن میں ایک عجیب سا خیال کوندا۔ میں نے کہا ہاں، آپ میرے بال عورتوں کی طرح کاٹ دیں۔ وہ ہنسنے لگی۔ اس نے میرے بال کاٹ دیے تھے، اب اس نے اچھی طرح شیمپو کر کے بالوں کو کنگھی بھی کر دی تھی۔ بولی کہ وہاں تم تو واقعی کسی عورت سے کم نہیں لگتے۔ میں نے کہا تم تو میرا اور بھی اگر میک اپ کر سکو تو کر دو، میں اور پیسے دوں گا۔ خیر اس نے میری اچھی طرح سے چہرے سے بال ہٹا کر لپسٹک وغیرہ لگا دی۔ اب تو میں مکمل طور پر عورت لگ رہا تھا۔ میں ویسے بھی دبلا پتلا تھا، میرا وزن زیادہ بڑھا ہوا نہیں تھا، میں عورتوں کی طرح ہی لگتا تھا، عمر بھی 20 سال تھی۔ اب ایسے نازک چہرے کے ساتھ مجھے کوئی بھی دیکھتا تو یہی سمجھتا کہ میں ایک عورت ہی ہوں۔ پھر وہ عورت مجھ سے کہنے لگی کہ اپنے بازو اور ٹانگوں سے بال بھی ہٹا لو، ایسا نہ ہو غلطی سے کسی کی نظر پڑ جائے تو وہ تمہیں مرد سمجھ لے۔ وہ ہنسنے لگی۔ میں نے موقع غنیمت جانا اور وہاں سے بہانہ کر کے باہر آ گیا۔ 10,000 روپے تو میرے پاس تھے نہیں، میں نے اسے کوئی پیسے وغیرہ نہیں دیے اور وہاں سے بھی بھاگ آیا تھا۔ لیکن ایک بات میرے ذہن میں چپک گئی تھی، وہ یہ کہ اب میں عورت بن کر رہوں گا اور عورت ہی کی طرح سے اپنے کام ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ ویسے بھی اب اگر مجھے اس مالک نے دیکھ لیا جو کہ اس شہر کے سب سے مشہور بنگلے کا مالک تھا تو اس نے مجھے جان سے مار دینا تھا۔ بعد میں پتہ کرنے پر مجھے یہ بھی پتہ چلا تھا کہ وہ تو ایک مشہور سیاستدان کا گھر تھا جہاں پر میں نے اس کی بیوی کی عزت لوٹنے کی کوشش کی تھی۔ اب اسے بات اگر مال کی ہوتی تو شاید بھول بھی جاتی، پر میں اس کی بیوی پر بری نیت ڈالے ہوئے تھا۔ اس نے یقیناً اس بات کا اندازہ تو لگا ہی لیا ہوگا کہ میں سیدھا اس کی بیوی کے کمرے میں کیوں آیا ہوں، اور اب وہ مجھے بری طرح ڈھونڈ رہا ہوگا۔ سو عورت کا حلیہ بنا کر گھومنا پھرنا میرے لیے ذرا زیادہ محفوظ تھا۔ اب میں دن رات کوشش کرتا کہ میں کسی نہ کسی طرح روپوش ہی رہوں، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ زیادہ دیر تک میں گھر سے باہر بھی رہتا تو میرا میک اپ وغیرہ نہیں رہ سکتا تھا۔
گھر واپس جاتا تو ان پر قیامت آ جاتی۔ سو میں ایک دن ایک نائی کی دکان پر چلا گیا، اسے میں نے ساری بات بتا دی۔ میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر وہ کہنے لگا، بھائی تم فکر ہی نہ کرو، میں خود تمہیں عورتوں والا حلیہ ہر ہفتے بنا دیا کروں گا، بال بھی کاٹ دوں گا، اور اگر نقلی بال لگانے ہوں تو وہ بھی بتا دیو۔ میں تو اس کی بات سن کر بڑا حیران ہوا، برائی میں ساتھ دینے میں وہ بھی پیچھے نہیں تھا۔ میں نے مان لی اس کی بات اور اسے یہ بھی کہا کہ اگر کسی نوکری کے بارے میں پتہ ہو تو مجھے بتا دے۔ اس نے مجھے ایک آدمی کا نمبر دیا، کہا کہ اسے زنانہ ادائیں دکھا کر کوئی نہ کوئی نوکری مانگ لینا تو مل جائے گی۔ یہ عورتوں کا بڑا شدائی ہے، پر شکل ایسی ہے کہ کوئی عورت خاص نہیں ڈالتی۔ میں خوش ہو گیا، میں نے اپنا میک اپ سیٹ کیا اور اس آدمی کے پاس پہنچ گیا۔ وہ آدمی تو واقعی ہی بڑا شدائی تھا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ میں آپ کی نوکری بہت اچھے ہسپتال میں لگوا دوں گا۔ یہ سن کر میں تو واقعی حیران رہ گیا، شاید اس لیے کہ وہ مجھ سے اپنا فائدہ پورا کرنا چاہتا تھا۔ بولا کہ ہاں، ہسپتال میں میری جاننے والی ایک ڈاکٹر ہے، وہ تمہاری نوکری لگا دے گی۔ میں نے کہا پر مجھے ہسپتال کا کام نہیں آتا۔ بولا کہ تم صفائی تو کر لیتی ہوگی نا؟ میں نے کہا ہاں، کیوں نہیں؟ تو بس ٹھیک ہے، پھر تم لیبر روم میں صفائی کا کام کرنا۔ میں مان گیا۔ لیبر روم کا سن کر ہی میرے دماغ میں مختلف باتیں آنے لگیں۔ یا اللہ، اب کیا میں عورتوں کے درمیان رہ کر کام کروں گا، کہیں کوئی مجھے پہچان ہی نہ لے۔ یہ سوچ کر اب تو میرا اور زیادہ پریشانی بڑھنے لگی تھی۔ خیر، اب ظاہر ہے عورت تھا تو عورت ہی بن کر کام کرنا تھا، اور کام بھی عورتوں کے ہی ملنے تھے۔ یوں میں نے اس آدمی سے ڈیل بنا لی۔ اس نے مجھے ہفتے والے دن آنے کا کہا، تب تک میں اس نائی کے دیے ہوئے کمرے میں رہنے لگا۔ میں نے اسے اپنے اور بھی راز بتا دیے تھے۔ کہتے ہیں کہ کسی ایک کو اپنے راز بتا دینے چاہیے، کم از کم انسان کو مشکل وقت میں آسانی پیش آتی ہے۔ میں اس نائی کے ساتھ رہتا اور اسے مختلف حربے بھی بتاتا تھا۔ اس کی دکان کی کمائی بڑھنے لگی تھی، وہ میرا بہت شکر گزار تھا۔ یہ بات بھی سچ ہے کہ میں کافی ہنرمند تھا، بس مسئلہ یہ تھا کہ مجھے آج تک کوئی اچھی نوکری نہیں ملی تھی۔ بہرحال اس آدمی کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے 2 مہینے ہو چکے تھے۔ میری نوکری لیبر روم میں بھی لگ گئی تھی۔ اب یہاں پر عورتیں آتی، میں کوشش کرتا کہ میری نظر کسی عورت پر نہ پڑے۔ میں بس صفائی کے کام سے کام رکھتا تھا اور عورتوں کی دل سے عزت کرتا تھا، پر میری مجبوری تھی۔ میں نے سوچا تھا کچھ عرصہ میں یہیں پر رہوں گا اور پھر رفتہ رفتہ اپنے کام سیدھے کر لوں گا، یہاں سے نوکری چھوڑ کر دوسرے شہر میں چلا جاؤں گا۔ پر یہاں پر ہونے والے واقعات نے میرا ذہن تبدیل کر دیا تھا۔ ایک دن وہی آدمی جس نے میری نوکری لگوائی تھی وہ ہسپتال میں آیا، شاید اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی تھی۔ اسے اندر بھیج کر وہ مجھ سے کہنے لگا، تم باہر آ جاؤ، بیٹھ کر میرے ساتھ باتیں کرو۔ میں حیران رہ گیا کہ ایک شخص اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے بھی مجھ سے بات چیت کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ میں بھی باہر آ گیا۔ ہسپتال کے بینچ پر بیٹھ کر میں نے اسے خوب گپیں ہانکیں۔ وہ مجھ سے مختلف باتیں پوچھتا رہا۔ میں بھی عورتوں کے معاملات کا ماہر تھا۔ میں اس کی انا کو اور اس کی ہوس کو تسکین دیتا رہا۔ مجھ سے کہنے لگا، میں نے تمہاری نوکری لگوا کر بہت اچھا کیا۔ یہاں تو میری بیوی کا اکثر چکر لگتا رہتا ہے، کیوں نہ ہم دوستی کر لیں؟ تم میرا نمبر لے لو، ہم باہر ملیں گے۔ میں ملنے کے خیال سے کترا رہا تھا، جانتا تھا کہ مل کر وہ آدمی میری حقیقت سمجھ جائے گا، اور اگر اسے میری اصلیت پتہ چل گئی تو وہ تو مجھے یہاں پر ایک لمحہ بھی برداشت نہیں کرے گا، کیونکہ اس کی بیوی بھی اسی ہسپتال میں آتی تھی، اور اس کے ذہن میں یہ بات تو لازمی آئے گی کہ یہ شخص میری بیوی کو بھی دیکھتا ہوگا، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تم مجھے اپنا نمبر دے دو، ہم باہر ملیں گے۔ میں نے اس شخص سے نمبر تو لے لیا تھا، پر اب میرا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ میں جانتا تھا کہ جلد یا بدیر میں پکڑا جاؤں گا، اور اس کے بعد میرا کیا ہوگا یہ تو اللہ ہی جانے۔ خیر سے میں نے سوچ لیا تھا کہ میں کسی اور لڑکی کو یہ بات بتا کر اسے ملنے کے لیے بھیج دوں گا، اسے کچھ پیسے دے دوں گا، پر ایسا نہیں ہو سکا۔ میں نے جب 2-3 لڑکیوں سے یہ بات کی تو وہ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگی تھیں۔ میں سمجھ گیا کہ یہاں میری دال نہیں گلنے والی۔ پھر ایک دن وہ ہوا جس نے مجھے اس حال میں پہنچا دیا۔ یہ کہہ کر میرا شوہر بری طرح رونے لگا۔ میں اب تک اس کی باتیں سن کر حیران ہو چکی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا اس شخص کے ساتھ کیا کیا جائے، اسے سزا دی جائے یا پھر نفرت کی جائے۔ اتنا گھٹیا اور غلیظ کام میرا شوہر کرتا اور مجھے یہ کہتا تھا کہ میں
अस्पताल में नौकरी करता हूँ। मैं अब डॉक्टर बनने वाला हूँ। मैं हैरान थी कि डॉक्टर तो ऐसे नहीं होते, वो तो दिन रात पढ़ते हैं। मैं खुद अनपढ़ थी, मुझे ये नहीं मालूम था कि मेरा शौहर इतना घिनौना काम कर रहा है। खैर, उसने आगे कहानी सुनाते हुए मुझे बताया, एक दिन लेबर रूम में एक औरत आई जिसे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। बाकी सब औरतें जो कि वहाँ काम कर रही थीं अपने अपने काम छोड़कर उसे तसल्ली देने लगीं। वो बहुत ज़्यादा चीख रही थी। मैं ज़्यादातर औरतों के करीब नहीं जाता था। मेरी कोशिश होती कि मैं औरतों को देखने से गुरेज करूं, तभी सब औरतों के उसके करीब जमा होने के बावजूद भी मैं दूर ही खड़ा रहा। मैं अपने सफाई के काम में मसरूफ़ था। तभी मुझे नर्स ने कहा कि जाओ बाहर से जाकर फ़लाँ दवा ले आओ। मैंने कहा ठीक है। मैं उससे पैसे और पर्ची लेकर फ़ौरन बाहर भागा। औरत की हालत वाकई बहुत ख़राब थी। जैसे ही मैं उसके लिए दवा लेकर लेबर रूम में दाखिल हुआ तो नर्स ने मुझसे वो दवा ले ली और बोली कि तुम बाहर जाकर बैठो, यहाँ पर पहले ही बहुत लड़कियां हैं, तुम्हारी अब ज़रूरत नहीं है। और हाँ, बाहर से देख लेना, अगर किसी को भी कोई इमरजेंसी हो तो आकर हमें बताना। मैं 2 वार्ड्स के दरमियान मौजूद जगह में बैठ गया था। मैं देख रहा था, इधर उधर कोई इमरजेंसी होगी तो डॉक्टर को बता दूंगा। पर उसी दौरान एक वाक़या हुआ जिसने मेरे पाँव तले से ज़मीन खींच ली थी। मैंने देखा उस औरत का शौहर भी राहदारी में चक्कर लगा रहा था। वो कभी इधर जाता कभी उधर जाता। तभी उसकी नज़र मुझ पर पड़ी। वो मुझे देखने लगा। मेरे चेहरे का रंग भी उसे देखकर फ़क हो गया था। वो कोई और नहीं था बल्कि वही नाई था जिसके पास मैं अक्सर जाता और उससे बात करता। मैं कभी कभार उसके पास रहने भी चला जाता था। मुझे नौकरी भी उसी ने दिलवाई थी। मुझे वो यहाँ देखकर बहुत ज़्यादा हैरान था। पूछने लगा कि भाई तुम यहाँ कैसे? मैंने मुंह पर उंगली रखकर उसे चुप रहने का इशारा किया। तभी नर्स वहाँ से बाहर निकली। उसने मुझे कहा कि अंदर आ जाओ। ये सुनकर नाई ने एक बार फिर मुझे गौर से देखा, जैसे वो समझने की कोशिश कर रहा हो कि यहाँ क्या हो रहा है। नर्स से पूछने लगा कि ये कौन है, तुम इसे अंदर क्यों बुला रही हो? नर्स भी ज़ाहिर है मेरी हकीकत से वाकिफ़ तो नहीं थी। बोली कि ये तो हमारे यहाँ काम करने वाली लड़की है, सफाई करती है लेबर रूम में। ये सुनकर वो मुझे अंदर बुलाने लगी तो उस आदमी ने मुझे गिरेबान से पकड़ लिया और नर्स से बोला, तुम नहीं जानती कि ये कौन है? ये एक बदनीयत और बदकार शख्स है। नर्स मुझे देखकर हैरान होने लगी। सारा अमला उस औरत के दर्द को भूलकर मेरे पास आकर खड़ा हो गया। सबके सामने मेरी बेइज्जती हुई। नाई ने सबको चीख चीख कर मेरी सारी हकीकत बता दी। कहने लगा कि ये मेरे पास रहता है। ये कोई शरीफ इंसान नहीं बल्कि पहले भी एक चोर है। तुम लोगों ने बहुत बड़ी गलती की जो इस शख्स को अपने यहाँ रखा। कम से कम एक बार तस्दीक तो कर लेते कि ये असल औरत भी है कि नहीं। इसका तो मैंने खुद मेकअप किया था, बाल भी मैंने काटे थे, पर मुझे क्या पता था कि ये बदबख्त आकर लेबर रूम में नौकरी करेगा। ये सुनकर मेरे पसीने छूट गए थे। वहाँ की सब औरतें मिलकर मुझे मारने लगीं। मैंने नहीं सोचा था कि वो नाई मेरे साथ ऐसा सलूक करेगा, और जाहिर है क्योंकि उसकी बीवी लेबर रूम में थी, उसे आज होश आया था। शायद मैं पहले उसे ये बात बताता तो वो बिल्कुल भी मुझे मना न करता, पर चूंकि आज उसकी अपनी बीवी आई थी सो उसकी गैरत भी जाग गई। मैं उन औरतों से बड़ी मुश्किल से जान छुड़ाकर भागा हूँ। अब मुझे समझ नहीं आती कि मैं क्या करूँ। मैं अपने शौहर की बातें सुनकर तंबखुद रह गई। मैंने कहा, आप मुझे तो बता देते कि आप ये सब काम कर रहे हैं। मैं अपने अब्बा या भाई से बात करके आपकी मुअज़्ज़ज़ नौकरी के लिए कोशिश करती। मैंने सोचा अब अपने शौहर को छोड़ दूंगी तो ये और न बिगड़ जाए। पहले भी डाकू चोर न जाने क्या क्या रह चुका है। सो मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। शौहर का साथ देने की बजाय मेरे पास और कोई चारा नहीं था। पर मैं सबसे यही कहूँगी कि किसी को भी नौकरी पर रखने से पहले उसकी छानबीन ज़रूर कर लिया करें। क्या पता वो जो ज़ाहिर कर रहा हो वो उसकी हकीकत ना हो, बल्कि वो कोई और इंसान हो और बाद में आपको नुकसान उठाना पड़े।